बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल व्यूवर्स, वेलकम टू लर्न विद ज़ारा। आज की जो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है जी बीएससी और एमएससी प्रोग्राम्स के हवाले से जो एचईसी का नोटिफिकेशन था, ठीक है, उसको ये जो नोटिफिकेशन है वो ये 2021 में आया है, ठीक है, और उसके बाद अभी तक कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन यूनिवर्सिटी की तरफ से नहीं आया। तो जो स्टूडेंट परेशान हैं वो ये सवाल कर रहे हैं कि उन्हें बीएससी या एमए पार्ट 1 में इस साल एडमिशन्स लेने चाहिए या नहीं, ठीक है। तो उस हवाले से मेरी अभी यूनिवर्सिटी के एचईसी के कंसर्न डिपार्टमेंट से मेरी बात हुई है, तो मैंने उनसे ये कंफर्म किया है कि क्या कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन एचईसी ने इशू किया है स्टूडेंट्स के हवाले से, या इस साल जो है वो एमए के प्रोग्राम में स्टूडेंट्स को दाखिला लेना चाहिए या नहीं, ठीक है। तो उन्होंने मुझे यही कहा है कि जो जो प्रीवियस नोटिफिकेशन है उसके बाद कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन एचईसी ने अपडेट नहीं किया। तो उस जो 2021 में नोटिफिकेशन था उसमें जो चीज़ बता दी गई है आप लोगों ने उसी को फॉलो करना है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग, ठीक है, इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग इसको मैं उर्दू में भी डिटेल से डिस्क्राइब कर दूंगी ताकि तमाम स्टूडेंट्स को समझने में आसानी हो जाए, ठीक है। ये जो है ये यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे अवेलेबल है, इसका लिंक भी मैं शेयर कर दूंगी अपनी डिस्क्रिप्शन में, आप खुद भी जाके इसको रीड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं आप लोगों को समझाने के लिए, ठीक है, इसको शॉर्ट भी बता देती हूँ कि यूनिवर्सिटी के इस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो एमए पार्ट 1 और एमए पार्ट 2 के जो एडमिशन थे वो 31 मार्च 2021 यानी पिछले साल जो आपके एडमिशन हुए थे उसके बाद यूनिवर्सिटी अलाउ नहीं करती स्टूडेंट्स को कि वो लोग इस साल एमए पार्ट 1 में एडमिशन लें या बीए के किसी प्रोग्राम में, ठीक है। अगर कोई यूनिवर्सिटी आपको ऑफ़र कर रही है तो वो जस्ट आप अपने पैसे बनाने के लिए और आप लोगों का टाइम वेस्ट करने के लिए ये उन्होंने कंफर्म बता दिया है इसमें। फर्स्ट लाइन आप रीड आउट करें, स्टूडेंट्स आर एडवाइज नॉट टू वेस्ट देयर टाइम एंड मनी बाय इनरोलिंग इन अनऑथराइज्ड डिग्री प्रोग्राम सच एज 2 ईयर बीए बीएससी और एमए एमएससी प्रोग्राम्स, ठीक है। ये जो हैं ये पिछले साल जो आप लोगों को थोड़ी रिलीफ मिली है वो जस्ट कोरोना वायरस की वजह से जो आप लोगों का टाइम वेस्ट हुआ था स्टूडेंट्स का, वो उन्होंने थोड़ी सी इन प्रोग्राम्स को लचक दे दी थी ताकि तमाम लोग जो उन्होंने इनरोलमेंट करवाई हुई है या जिनका टाइम वेस्ट हुआ है तो वो अपने कोर्स को मुकम्मल कर सके, ठीक है। तो इस साल पार्ट 2 के जो एग्ज़ाम्स होने जा रहे हैं उनको कंप्लीट करने के बाद मेरे ख्याल से इस साल कोई भी स्टूडेंट एमए पार्ट 1 के लिए अपना एडमिशन मत बेचे। इस नोटिफिकेशन को अगर आप फॉलो करते हैं तो ये इन्होंने जो डेडलाइन दे दी हुई है वो 31 मार्च है, ठीक है। पार्ट 1 में बीए के किसी भी प्रोग्राम में या एमए के पार्ट 1 में आपको इनरोलमेंट नहीं करवानी चाहिए। इसको मैंने उर्दू में भी आप लोगों की सहूलत के लिए, ठीक है, आपकी सहूलत के लिए मैंने इसको उर्दू में ट्रांसलेट भी कर दिया ताकि आप लोगों को समझने में आसानी हो सके, ठीक है। एचईसी के मुताबिक इन प्रोग्रामों को मेयार के खदशात की वजह से मरहलावार बंद कर दिया गया है, ठीक है। प्रोग्रामों में दाखिले का ऐलान एमए एमएससी और बीए बीएससी की जो यूनिवर्सिटियां हैं वो गैर मजाज है, ठीक है। यूनिवर्सिटियों ने गैर मजाज किया है जबकि इससे यूनिवर्सिटी को पैसे मिलेंगे, तलबा का इसमें कोई मफाद नहीं है, ठीक है। इन डेट्स के 31 मार्च के बाद जो इनरोलमेंट होगी 2021 के जितने भी प्रोग्राम्स में इनरोलमेंट होगी, एचईसी ने क्लियर मेंशन किया है कि वो उन डिग्रीज़ को ना अटेस्ट करेंगे, ठीक है, और ना ही आप जो तलबा हैं वो मुलाजमतों के लिए दरख्वास्त देने के काबिल बन सकेंगे, ठीक है। मज़ीद उन्होंने कहा है कि बीए बीएससी और एमए एमएससी प्रोग्रामों को मरहलावार ख़त्म करने के लिए और इनकी जगह वाहिद एक जो 4 साल बीएस डिग्री का प्रोग्राम है उसका ऐलान उन्होंने फ़ैसला 2004 में ही कर दिया था, ठीक है। डिग्री के मतबादल के तौर पर किया गया था। बीए बीएससी का जो ऐलान है, बीए बीएससी की जगह एडी आपने सुना होगा एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम, ठीक है, ये 2011 में इसका ऐलान किया गया था। इसकी जो स्कूलिंग है वो 14 साल, ठीक है, 14 साल यानी बीए जो पहले आप करते थे तो 14 साल 14 ईयर्स ऑफ एजुकेशन के मसावी है ये, ठीक है, एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम। तो बीएस पूरा करने के बाद मुतल्लका ज़रूरियात, अगर आपने एडी प्रोग्राम
کمپلیٹ کیا ہے تو اس کے بعد آپ بی ایس کے لیے بی ایس کے 5th سیمسٹر میں داخلہ لینے کا حق رکھتے ہیں. آپ 5ویں سیمسٹر کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں بی ایس پروگرام میں, ٹھیک ہے. لیکن آپ جس یونیورسٹی میں اپلائی کر رہے ہیں ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں اگر ان کو فالو اپ کرتے ہیں ان کے اکارڈنگ آپ پھر داخلہ لینے کا حق رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. پروگراموں میں بی ایس سی یہ جو 31 دسمبر 2018 کو اور 2016 میں ان کے داخلے روکنے کا حتمی فیصلہ کیا گیا تھا, لیکن ایم ایس سی دسمبر 2020 کو آخری امتحان 2020 میں منعقد کیا گیا تھا, لیکن یہ بھی فیصلہ کیا گیا تھا کہ طلباء کے آخری بیچ میں بی ایس سی کے لیے طلباء کا جو آخری بیچ ہے وہ 31 دسمبر 2020 سے پہلے ہو جائے گا. ان فیصلوں پر ایم ایس سی کی تصدیق 2017 میں ہوئی اور پھر 2018 میں ہوئی اور پھر یہی بیان 2019 اور 20 میں بیان پڑا گیا, ٹھیک ہے. 4 سال جو ہے یہ اس فیصلے کو اسی بیان کو بار بار ریپیٹ کیا گیا. ایچ ای سی نے مزید کہا کہ کرونا وائرس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہونے والی رکاوٹ کی وجہ سے آپ کچھ لچک دی گئی تھی, ٹھیک ہے. اور بی ایس سی کے امتحانات مکمل کرنے کے لیے 3 ماہ بی ایس سی بیان میں کہا گیا تھا کہ یونیورسٹیوں کو رعایتی مدت دی گئی ہے. 31 مارچ 2021 سے پہلے ختم ہونے والے کسی بھی امتحان کو 2020 کے امتحانات تصور کیا جائے گا, ٹھیک ہے. 31 مارچ 2021 سے پہلے جتنے بھی امتحانات ہو چکے ہیں انہیں 2020 کے امتحانات میں تصور کیا جائے گا, کیونکہ درمیان میں کرونا آ گیا تھا جس کی وجہ سے یونیورسٹیوں کو یہ فیصلہ کرنا پڑا. اسی طرح ایم ایس سی پروگراموں کے فائنل کوہارٹ میں داخلے کی آخری تاریخ کو بھی 31 مارچ 2021 تک بڑھا دیا گیا تھا, ٹھیک ہے. ایم ایس سی کے جتنے بھی پروگرامز میں انرولمنٹ ہونی تھی وہ 31 مارچ 2021 تک کی ڈیڈ لائن تھی, ٹھیک ہے, تاکہ بی ایس سی کے فائنل کوہارٹ کے طلباء داخلہ کے لیے درخواست دے سکیں. پروگرام کے تیسرے سال یا 5ویں سیمسٹر میں بی ایس ڈگریوں کے حاملین کو بی ایس سی اس کے علاوہ داخلے کے لیے درخواست دینے کی اجازت ہے, ٹھیک ہے. جو ایسوسیٹ ڈگری والے ہیں وہ بی ایس کے 5ویں سیمسٹر یا تیسرے سال میں, ٹھیک ہے, وہ درخواست دے سکتے ہیں, اپلائی کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. لیکن اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کورس کی ضروریات اور یونیورسٹی میں ان کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان پر پورا اترتے ہوں. کوئی بھی طالب علم جو ایم ایس سی پروگراموں میں داخلے لینے کی آخری تاریخ سے محروم ہو جاتا ہے وہ بی ایس پروگرام کے تیسرے سال یعنی 5ویں سیمسٹر میں داخلے کے لیے درخواست دے سکتا ہے, جو کہ ایک بہتر آپشن ہے, ٹھیک ہے. ابھی جو ہے وہ بی ایس پروگرام میں چل رہا ہے, تو جو ایسوسیٹ ڈگری کے اسٹوڈنٹس ہیں انہیں چاہیے کہ وہ اپنا بی ایس کے 5th سیمسٹر, ٹھیک ہے, یا تیسرے سال کے لیے اپلائی کریں, اس کے لیے درخواست دیں. پروگرام میں 2 سالہ بی ایس کمیشن نے کہا کہ نئے طلباء کو یا براہ راست 4 سالہ پروگرام کی جگہ تسلیم یا بی ایس سی ایسوسیٹ ڈگری پروگراموں میں داخلہ لیا جا سکتا ہے جو کہ پرانے کیمپسز اور حلقہ دار اور الحاق شدہ کالجوں کے ذریعے پیش کیے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. بہت سارے کالج اور یونیورسٹیز ایسوسیٹ ڈگری کا پروگرام کروا رہے ہوں گے. غیر قانونی اور مرحلہ وار پروگراموں میں داخلے کی صورت میں طلباء کو تمام خطرات اور اخراجات یا کسی بھی متعلقہ نقصان کو برداشت کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. اگر جب انہوں نے آپ کو منع کر دیا کہ آپ ایم ایس سی پارٹ 1 یا بی ایس سی کے 2 سالہ پروگرام میں داخلہ مت لیں, تو اگر اس کے لیے آپ کی کوئی فیس رجسٹریشن جو بھی چیز آپ کی ضائع جاتی ہے وہ آپ کے اپنے ذمے ہے. ایچ ای سی اس کا وہ نوٹیفیکیشن نہیں لے گی, نوٹس نہیں لے گی, یا کوئی بھی آپ کا نقصان پورا کرنے کی نہیں کریں گی وہ, ٹھیک ہے. پروگراموں میں داخلہ لینے بی ایس سی بیان میں کہا گیا ہے کہ ایچ ای سی 31 دسمبر 2018 کے بعد روایتی پروگراموں میں ایم ایس سی والے طلباء کی ڈگریوں کو تسلیم نہیں کر سکتا. اسی طرح روایتی داخلے کی آخری تاریخ جو ہے وہ 31 مارچ 2021 ہے. تو آئی ریکمینڈ یو ٹو آل اسٹوڈنٹس جو ایم اے پارٹ 1 یا بی اے تو خیر اب کوئی بھی نہیں لے رہا ہوگا بی اے کے کسی بھی پروگرام میں, جو یونیورسٹیاں آفر کر رہی ہیں کائنڈلی آپ اس ڈگری کو, یہ ڈگری ختم ہو چکی ہے, آپ ایسوسیٹ ڈگری کے لیے اپلائی کریں, بی ایس کے لیے اپلائی کریں, ٹھیک ہے. تو آپ ایم اے کے کسی بھی پروگرام میں انرولمنٹ مت کروائیں, ٹھیک ہے. تو
یہ جو فائنل ابھی میری HEC میں ڈپارٹمنٹ میں بات ہوئی ہے تو انہوں نے یہی کہا ہے کہ اسی جو 2021 میں نوٹیفیکیشن آیا ہوا ہے اس کے بعد کوئی اپڈیٹڈ نوٹیفیکیشن نہیں آیا، اس میں جو کچھ لکھ دیا گیا ہے یہی آپ لوگوں نے فالو کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس حوالے سے مزید کوئی بھی اپڈیٹڈ انفارمیشن شاید نہ آئے، اس کو ہی آپ لوگ فالو کریں گے۔ تو اس کے اکارڈنگ جو MSc کرنا چاہتے ہیں ان کی جو داخلے کی آخری تاریخ تھی وہ 31 مارچ 2021 تھی، تو جو پچھلے سال داخلے چلے گئے ہیں اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ اس سال آپ کو MA پارٹ 1 کا ایڈمیشن بھیجنا چاہیے۔ تھینک یو سو مچ، آئی ہوپ یو لائک دس ویڈیو، پلیز اس نوٹیفیکیشن کو اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔